नाज़रीन, बड़ी खबर ये सामने आई है कि फ़लस्तीन ने इसराइली फ़ौजी अड्डे उड़ा दिए हैं और उनके कमांडर्स को गज़ा में मार डाला है। इस वक्त भारी नुकसान इसराइली आर्मी को उठाना पड़ रहा है। और नाज़रीन, ICJ के नाकामी के बाद जो मामलात है वो बहुत ज़्यादा बिगाड़ की तरफ चले गए हैं और दोनों तरफ के जो फरीकैन हैं वो एक बड़ी जंग की तैयारी कर रहे हैं। और सिहूनी लॉबी के, इसराइल के और इसके इत्तेहादियों के जो स्याह चेहरे हैं, जो मकरूह चेहरे हैं, वो दुनिया के सामने आए हैं कि इनकी असल में असलियत क्या है और वो इसराइल को बचाने के लिए किस हद तक जा रहे हैं। आप इस बात से अंदाज़ा लगाइए कि अभी खबर सामने आई है कि UN की फंडिंग रोक दी गई है। वो इदारा जो फ़लस्तीनियों की मदद कर रहा है, जो खाना पानी पहुंचा रहा है, उसकी फंडिंग अब बंद कर दी गई है। इस हद तक मामलात जा चुके हैं। तो फिर दूसरी तरफ से भी ये फैसला कर लिया गया है कि अगर आपने कोई परवाह नहीं करनी, अगर आप इस हद तक नीचे गिरने वाले हैं तो फिर अब तैयार हो जाइए एक बड़ी जंग के लिए। तो फ़लस्तीन और उसके इत्तेहादियों ने भी पूरी तरह से फैसला कर लिया। तो अब नाज़रीन, मैं आपको बताऊं कि ICJ की रोलिंग ने बहुत बड़ा किरदार अदा किया है, जो कि नाकाम हुई, कोई फैसला नहीं करवा सके, लेकिन उसने इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा क्रिएट किया है। और ख़ास तौर पर जब ये बात पहले सामने आई कि भी सीज़ फायर हो गया है और ऑर्डर ऑलमोस्ट हो गया है और फिर उस ऑर्डर को रोक लिया गया, तो उस चीज़ ने बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट क्रिएट किया है पूरी दुनिया में। और उसने एक नई डायरेक्शन इस जंग को दे दिया कि भाई अच्छा, मतलब इतना जुल्म हो रहा है और आपने वो ऑर्डर सीज़ फायर का रुकवा लिया। तो इसका मतलब दुनिया में इस वक्त कोई इदारा नहीं बचा जो इदारे आपने खुद बनाया कि हम नस्ल कुशी रोकेंगे, हम जुल्म रोकेंगे। अगर वो इस हद तक बिकाऊ बन चुके हैं, अगर वो इस हद तक अमेरिका के पालतू बन चुके हैं, तो फिर उसका क्या, फिर हम भी निपटेंगे और हमारे लिए भी जंग में कोई ज़ाब्ता और उसूल नहीं होगा। ठीक है, तो अब नाज़रीन, जंग कहाँ पर खड़ी है, अब आगे मुस्तकबिल क्या है और किस तरह इस जंग की डायरेक्शन है। और एक नया शैतानी प्लान इस वक्त इसराइल और उसके इत्तेहादियों की जानिब से बनाया गया है हमास को फंसाने के लिए। वो क्या है और हमास ने उसका तोड़ क्या निकाला है और गज़ा में जंग किस तरह से तेज़ हो गई है, ये सारे तफसीलात आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। नाज़रीन, ICJ का पहले सीज़ फायर की बात करना और फिर वो फैसला वापस ले लेना, पूरी तरह से उसने इंसानियत को दफन कर दिया। और इस वक्त अमेरिका और जो सिहूनी लॉबी है वो पूरी तरह से इसराइल को बचाने के लिए जोर लगा रहे हैं। तो एक नया प्लान जो नाज़रीन सामने आया है वो ये है कि प्रिजनर एक्सचेंज डील करना, एक ट्रूस करना, यानी थोड़ी देर की जंगबंदी करना, लेकिन सीज फायर ना करना। अब ये नया प्लान क्या है और ये क्यों बनाया जा रहा है, ये मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। नाज़रीन, इस वक्त CIA चीफ, मोसाद चीफ और इसके अलावा फिर कतरी और इजिप्शियन ऑफिशियल्स भी इसमें शामिल हैं। ये मुज़ाकरात यूरोप में होने जा रहे हैं। ठीक है, और उसमें ये बात सामने रखी, बाइडन ने ये कहा है कि भाई प्रिजनर एक्सचेंज डील होनी चाहिए, इसमें जो हमारे कैदी हैं वो वापस आने चाहिए और कैदियों को हर सूरत में वहाँ पर रिहा करना चाहिए। उसके लिए जो प्रपोजल दिया गया है वो ये है कि 2 महीने का, ऑलमोस्ट 2 मंथ्स, और इसमें ऊपर नीचे हो सकता है, मतलब 3 महीने भी हो सकते हैं, इतने टाइम का एक ट्रूस होगा, एक आरजी जंगबंदी होगी। सीज फायर नहीं होगा, सीज फायर होता है मुकम्मल जंगबंदी। तो ये एक ट्रूस होगा, थोड़े दिनों की जंगबंदी होगी और कैदी उसमें वापस आएंगे। इसके बाद यानी हम हमास को ये रिलीफ देंगे कि वो हमारे कैदी छोड़े, हम 3 महीने के लिए, 2 महीने के लिए जंग बंद कर रहे हैं और एड अंदर आएगी, ये मुआहदा होगा। अच्छा, ये वो क्यों करना चाह रहे हैं? उनको लगता है कि इससे एक तो जो प्रेशर है इसराइल पर वो कम होगा, फिर इस सारे गैप में वो यमन का मामला निपटाना चाहते हैं और हिजबुल्लाह का मामला भी वो निपटाना चाहते हैं। और उनकी कैलकुलेशन ये है कि भाई अगर 3 महीने, 2 महीने के बाद गजा में जंग जब दोबारा से शुरू होगी और इधर से यमन जंग चल रही होगी, जो कि एक बहुत बड़ी जंग बन चुकी होगी, तो फिर अवाम की ज़्यादा तवज्जो यमन पर ही रहेगी, मीडिया की ज़्यादा तवज्जो यमन पर ही रहेगी। गज़ा में जो दबाव है वो कम हो जाएगा, इसराइल पर जो दबाव है वो कम हो जाएगा, अवाम की जो तवज्जो है वो हट जाएगी, इधर यमन वाली साइड पे आ जाएगी, तो जो प्रेशर है उन पर वो कम हो जाएगा। ये उनकी कैलकुलेशन है। और इसमें उन्होंने हमास को इसलिए एक ऐसा प्रपोजल दिया है कि इनकी कैलकुलेशन के मुताबिक कि हमास इसमें ट्रैप हो सकती है, क्योंकि अब देखें ना कि उनके लोग बहुत ज़्यादा मुश्किल में हैं, तो वो उनको मतलब वो फिल फॉर रिलीफ चाहते हैं। अगर हमास की सबसे बड़ी कमज़ोरी है तो उनके लोग हैं जो जुल्म वहाँ पर बर्दाश्त कर रहे हैं। तो हमास हर सूरत में एड अंदर आने के लिए कोशिश पहले दिन से कर रही है और अरबों को बार बार मुखातिब कर रही है कि भाई एड जो है वो आप अंदर लेकर आएँ, लेकिन वो अरब, आपको पता सारी चीज़ें उसमें नहीं जा रहा। तो
ان کو اس طرح سے ٹریپ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ بھائی اتنا لمبا آپ کو ٹائم بھی مل جائے گا تو حماس یہ بھی سوچ سکتی ہے ان کی کیلکولیشن کے مطابق کہ ہم دوبارہ سے ری ارینج کر لیں گے, ہمیں بھی تھوڑا سا گیپ مل جائے گا اور ہمارے لوگوں کو ریلیف مل جائے گا. تو یہ ان کی کیلکولیشن ہے. لیکن حماس کو یہ بڑے اچھے طریقے سے پتا ہے کہ بھائی اگر قیدی دے دیے تو پھر سیز فائر کی تو کوئی امید مکمل ہی ختم ہو جائے گی. یعنی اب تو امید ایک طرح سے ختم ہو گئی ہے نا, لیکن پھر بھی اگر کبھی جا کر کوئی وہ اپنی شرائط منوا سکتے ہیں تو اس کی سب سے بڑی وجہ یہ پریزنرز ہیں. اور ان پریزنرز کی وجہ سے یہ بات سمجھیے گا ذرا, ان پریزنرز ہونے کی وجہ سے دو بڑی چیزیں ہو رہی ہیں. ایک تو اسرائیل کے اندر جو لاوا پک رہا ہے, جو اندر سے اسرائیل پر دباؤ ہے, جو کہ ہنگاموں کی صورتحال اختیار کر گیا ہے, جس کی وجہ سے نتن یاہو فارغ ہونے جا رہا ہے, جس کی وجہ سے لوگ پارلیمنٹ میں گھس گئے, نتن یاہو کے گھر پر حملہ ہو گیا, روڈز بلاک ہو رہے ہیں, جھڑپیں ہو رہی ہیں, وہ لاوا پھٹ رہا ہے, وہ بڑھ رہا ہے, وہ پریشر. اگر پریزنرز واپس کر دیے جاتے ہیں تو پھر وہ اندر سے سٹیبلائز ہو جائے گا اسرائیل. تو وہ ایک چیز ہے. پھر دوسرا, یہ مسلسل دھبا ہے اسرائیل پر, ان کی ناکامی پر, ان کی شکست پر, کہ اب ایک بھی قیدی واپس نہیں لا سکے. تو وہ بھی ایک طرح سے ان کی کامیابی میں کنورٹ ہو. پھر وہ جتنا چاہیں گے اسرائیل مطلب غزہ میں, پھر تو ان کو کوئی مطلب مسئلہ, کوئی پریشر رہے گا ہی نہیں نا. دیکھیں نسل کشی تو ثابت ہو ہی نہ سکی. جب عالمی عدالت نے کہہ دیا کہ نسل کشی نہیں ہوئی تو پھر پیچھے کیا رہ گیا؟ پھر کل کو اسرائیل کو کون آ کر کہے گا کہ اچھا آپ نے یہ پر ظلم کیا, آپ کو ہم سزا دیتے ہیں. تو ادھر سے وہ کلیئر ان کو امریکہ نے کروا لیا نا. تو اب صرف ان پر اگر اکلوتا پریشر ہے تو وہ اس پریزنرز کے حوالے سے ان کو امریکہ ریلیز کروانا چاہتا ہے. اور یہ ایک ایسی پیشکش دی ہے, ان کو لگتا ہے کہ حماس اس میں ٹریپ ہو سکتی ہے, لیکن یہ ان کی غلط فہمی ہے. کیونکہ حماس پوری طرح سے غزہ میں کنٹرول انہوں نے سنبھالا ہوا ہے, وہ پوری طرح سے فاتح ہے اور ان کا مذاکرات میں اپر ہینڈ ہے. کنڈیشن جو اگر مانی جائیں گی تو حماس کی مانی جائیں گی, ان کی نہیں, کیونکہ یہ تو ہارے ہوئے ہیں اور زیادہ پریشر ان پر ہے, حماس پر پریشر نہیں ہے. فلسطینی جو ہیں وہ ڈٹے ہوئے ہیں, اتنی قربانیاں دے کر, ظلم سہ کر وہ ڈٹے ہوئے ہیں. یہ اسرائیلی حالانکہ بھاگ رہے ہیں اور فلسطینی وہاں پر ڈٹے ہوئے ہیں. تو یہ بہرحال میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ ان کے سیاہ چہرے دیکھیے کہ یہ کس حد تک جا رہے ہیں. یہ اسرائیل کو نہیں روک رہے بلکہ الٹا ان کو ایک نئے ٹریپ میں لانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو یہ ان کا پلان بھی ناکام ہوگا. پھر اگلی بات سنیے ناظرین, انتہا ہو چکی ہے, یقین مانیے یہ موجودہ صدی میں, موجودہ تاریخ میں اس طرح کا ظلم نہیں ملتا. اگر کچھ ظلم ہوئے بھی ہیں دنیا میں تو وہ لکی چھپی ہوئے ہیں, وہ بعد میں پتہ چلتا تھا یا بعد میں رپورٹ ہوتا تھا کہ اچھا یہ بھی ہوا. یہ تو ساری چیزیں ہماری آنکھوں کے سامنے ہو رہی ہیں. اور آپ دیکھیے کہ خبر یہ سامنے آئی ہے کہ یونائٹڈ نیشن کا ادارہ UNRWA, یہ فلسطین کے لیے اسپیسیفک ایک ادارہ ہے, ان کی ریلیف کے لیے کام کر رہا ہے. میڈیسن, کھانا, پانی جو ہلکا پھلکا پہنچ پا رہا ہے وہ ان کے ذریعے وہاں پر پہنچ رہا ہے. اور اب خبر یہ آئی ہے کہ برطانیہ نے بھی اس کے فنڈز بند کر دیے. اس سے پچھلی ویڈیو میں ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا کہ کینیڈا اور امریکہ وغیرہ نے اس کے فنڈز بند کر دیے. اب برطانیہ نے بھی اس کے فنڈ جو ہیں وہ بند کر دیے ہیں. تو آپ ان کے سیاہ چہرے چیک کریے کہ یہ اسرائیل کو نہیں روک رہے, وہ جو کھانا پانی دے رہا ہے اس کے فنڈز انہوں نے بند کر دیے ہیں. اور اب اس ادارے کو کس طرح سے مینوپولیٹ کیا جا رہا ہے, اور اس کا ڈائریکٹر الٹا حماس پر الزام لگا رہا ہے. یعنی میں آپ کو بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ انہوں نے ICJ کو کنٹرول کیا, اس کو اپنی لانڈی بنا لیا پوری طرح سے. UN کچھ نہیں کر پا رہا, اور اس کے انڈر جو ادارے ہیں اب وہ الٹا حماس کو قصوروار ٹھہرانا شروع کر دیا, جو کہ ان کی جورسڈکشن ہے ہی نہیں. وہ کسی پولیٹیکل معاملے پر کمنٹ کر ہی نہیں سکتے, ان کا کام صرف ریلیف دینا ہے, کمنٹ کرنا نہیں ہے. یہ آپ ان کا بیان دیکھیے, یہ حماس نے اس کو کنڈیم کرتے ہوئے اسٹیٹمنٹ جاری کی ہے. The agency's call to release prisoner held by the resistance is an interference in what does not concern it and is not within the authority. کہ یہ UNRWA نے کہا ہے حماس کو کہ آپ قیدی رہا کریں. بھئی وہ کیوں کرے قیدی رہا؟ اگر تم کچھ کہہ سکتے ہو تو اسرائیل کو کیوں نہیں کہتے کہ وہ بمباری بند کیوں نہیں کرتا؟ اچھا پھر انہوں نے کہا we receiving with strong condemnation the statement of the commissioner terminating the contracts of a number of agency employees based on the Zionist allegations. بہت سارے جو امپلائز ہیں ان کو فارغ یہ زائنسٹ کر رہے ہیں, یعنی یہ ادارہ کر رہا ہے. we strongly condemn the statement description of our people's resistance as terrorism. انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو حماس جو کچھ کر رہی ہے یہ ٹیررزم ہے. because it is not the role of UNRWA
to announce political position on the conflict. It is clear that UNRWA has been subjected to blackmail by countries that support Zionist terrorism under the pretext of continued financial support, कि इनको सपोर्ट वो देते हैं, देन फिर इनको ब्लैकमेल करते। देखें ना, उन्होंने फंडिंग बंद कर दी। जो ही उन्होंने फंडिंग बंद की, उधर से उसके चीफ का बयान आ गया कि हमास गलत है, हमास टेररिज्म कर रही है। तो ये इस तरह से एक्सप्लॉइट करते हैं तमाम आलमी इदारों की। तो आज इनकी वक़्त टके की नहीं रह गई, मैं आपको बता रहा हूँ। आप इन बड़े इदारों की अब आज कोई वक़्त नहीं रह गई, और दुनिया को आपने एक बहुत बड़ी तबाही में झोंक दिया है। आज शायद आपको मेरी बातें पर यकीन ना आ रहा हो, लेकिन आप देखिएगा कि ये इन्होंने कितनी बड़ी गलती कर दी है, ये आने वाला वक्त बताएगा। अच्छा, ये तो इनका प्लान है और ये सारा कुछ कर रहे हैं, लेकिन इनके जो स्याह चेहरे सामने आए, इनको खुद को सबसे बड़ा नुकसान हो रहा है, सबसे बड़ा इनको मसला होने जा रहा है। मैं एक मिसाल सिर्फ आपके सामने रखने जा रहा हूँ। अभी यूके ने फंडिंग बंद की, उधर से अवाम निकल आए और उन्होंने हुकूमत के खिलाफ, मतलब एक तो वो ICJ वाला मामला, ऊपर से आपने ये कर दिया, तो अवाम का गुस्सा इंतहा को पहुंचा हुआ है। मैं आपके सामने सिर्फ एक मिसाल रखने जा रहा हूँ। ये लंदन से बहुत बड़ी खबर सामने आई है। डेमोन्स्ट्रेशंस इन फ्रंट ऑफ Barclays Bank branches in Britain to swear its relations with companies that support Israel. Demonstrations in several European cities in solidarity with Gaza and denouncing the ongoing Israeli aggression. मतलब ना सिर्फ लंदन में, यूके में, बल्कि ऑल अक्रॉस यूरोप, उनकी पूरे सिटीज़ में कल से जब से ये ICJ का फैसला आ गया, फिर इन्होंने ये वाला इकदाम उठा गया, तो अवाम का जो मतलब गुस्सा इंतहा को पहुंच गया है और वो उन कंपनीज के बाहर जमा होना शुरू हो गए हैं जो इसराइल को सपोर्ट कर रहे हैं। तो जो काम ये कर रहे हैं, जो इनके मकरू चेहरे सामने आए, सबसे ज़्यादा इनको इसका नुकसान भुगतना पड़ेगा। मैं पहले दिन से कह रहा हूँ, यहाँ पर जो बिगाड़ आएगा, सबसे ज़्यादा नुकसान यूरोप को भुगतना पड़ेगा। ठीक है, यूरोप इस सबसे ज़्यादा मुतासर होगा, लेकिन वहाँ पर सुहूनी लॉबी नाज़रीन इतनी ताकतवर है कि उन्होंने पूरा उनको जकड़ा हुआ है। मैं पहले भी ये कहता हूँ कि गज़ा की जंग सिर्फ ये गज़ा को, फ़लस्तीन को आज़ाद करवाने की नहीं है, ये पूरी दुनिया से सुहूनी लॉबी से आज़ाद करवाने की, ये अमेरिका को भी सुहूनी लॉबी से आज़ाद करवाने की जंग है, ये यूरोप को भी सुहूनी लॉबी से आज़ाद करवाने की जंग है। और फिर देखिए कि वहाँ पर बाज़मीर लोग के मुल्क किस तरह से खड़े हो रहे हैं। नॉर्वे का बयान इसी दरमियान आया है, आप सुनिएगा ज़रा बयान। वी कंटिन्यू टू सपोर्ट द पैलेस्टीनियन पीपल थ्रू UNRWA। यूके कह रहा है कि हमने फंडिंग बंद की, नॉर्वे ने फौरी बयान जारी किया कि हम सपोर्ट जारी रखेंगे। तो भाई ये इतने मामलात आसान नहीं है जो आप प्लान बनाकर बैठे हैं ना, कि आप अगर बड़ी पावर हैं तो सब लिपेट लेंगे। आप जोर लगाए अपना, ठीक है, आपने तबाही कर ली है सारी, लेकिन ये आप एट दी एंड आप कामयाब नहीं होंगे, ये मैं आपको बता रहा हूँ। ये उस बात का सबूत है कि आज हर कोई इनके साथ नहीं खड़ा है। अमेरिकन किस तरह से निकले हुए हैं, यूरोपियंस किस तरह से निकल रहे हैं, यूरोपीय मुल्क किस तरह से जो है वो डिसएग्री कर रहे हैं और फ़लस्तीन के साथ खड़े हो रहे हैं। तो आज मामलात इनके लिए इतने आसान नहीं है। ये प्लान जितने मर्जी बनाते रहें, एट द एंड इनके प्लान कामयाब नहीं होने वाले। आप तबाही मचा सकते हैं, देखें वो पावर्स हैं, वो तबाही मचा सकती है। गज़ा में आपने तबाही मचाई, लेकिन इख्तिताम आपकी बहुत बड़ी हार से होगी, ये आपने याद रखना है। अच्छा, इसके साथ साथ नाज़रीन, गज़ा के हवाले से बड़ी खबरें हैं कि गज़ा में जंग तेज़ हो गई है। इनके सारे मंसूबे गज़ा की रेत में गाड़े जा रहे हैं, इनकी सारी प्लानिंग्स वहाँ पर जो है ना दफन की जा रही हैं, और इस वक्त बहुत इबरतनाक शिकस्त इनको वहाँ पर हो रही है। इनका नुकसान डबल हो गया। पिछले 48 घंटों में बहुत ज़्यादा इनकी हलाकतें खबरें आई हैं, हम मुसलसल आपको अपडेट कर रहे हैं। पिछले चंद घंटों में बड़े हमले किए गए और इनको शदीद वहाँ पर नुकसान उठाना पड़ा है। नाज़रीन, सबसे पहले मैं सबसे बड़ी एक स्टेटमेंट आपके सामने रखने जा रहा हूँ। यानी आप देखें, पीछे मैंने आपको सारा बता दिया कि वो फंडिंग रोक रहे हैं, वो जनाब हर तरह का दिफा कर रहे हैं, वो ICJ को उन्होंने काबू में कर लिया। लेकिन भाई वो जब आप गज़ा को फतह नहीं कर सकते तो आप जो मर्जी करते रहें। गज़ा में तो हमास कंट्रोल में है, और ऊपर से आप देखेंगे अभी हिजबुल्लाह आपके साथ क्या करती है, और यमन तो ऑलरेडी मैदान जंग में है। तो आप ज़रा थोड़ा सा वेट करिए, आपने अपनी चाल चल दी, अब इधर की बारी है, अब फ़लस्तीन के इत्तेहादी अपनी चाल चलेंगे। इसराइली मीडिया का बयान देखिए, आर्मी इंफॉर्मेशन सेज दैट Hamas has returned to the providing services in areas where the army reduced its presence। सबसे बड़ा बयान आपके सामने, सबसे बड़ा सबूत कि इसराइली मीडिया, इसराइली आर्मी तस्लीम कर रही है कि दोबारा से हमास ने उन इलाकों का कंट्रोल भी संभाल लिया जहां पर हमारी प्रेजेंस थी, और हमने आर्मी वहां से विड्रॉ की, हमास दोबारा से वहां पर वापस आ गई है।
تو یہ آپ کی کارکردگی ہے اتنے دنوں کی جنگ لڑنے کے بعد. آپ جتنے مرضی شیطانی پلان بناتے رہیں, میدان عمل میں جو فاتح ہے وہ حماس ہے. اس کے علاوہ ناظرین ابھی ایک اور خبر آئی ہے کہ ان کے کمانڈر کو ہلاک کیا گیا ہے. میجر رینک کا وہ تھا کمانڈر جس کو مارا گیا, آپ ثبوت دیکھ سکتے ہیں. پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ وی بامبڈ صفیہ ملٹری سائٹ. ان کی جو اس وقت بہت زیادہ بمباری بھی کی گئی ہے مختلف شہروں پر, ان کے ملٹری سائٹس پر, جس میں سے ایک صفیہ ہے. اس کے علاوہ وہ کہہ رہے ہیں کہ وی بامبڈ سدروت, نیرام اینڈ مینی ادر کور سیٹلمنٹس ود میزائل برسٹ. کئی میزائلوں کے ساتھ مختلف ان کو نشانہ بنایا گیا ملٹری سائٹ کو. پھر وہ کہہ رہے ہیں وی بامبڈ سپلائی لائن ود مورٹار شیلز. ان کا جو ایک کنوائے آ رہا تھا سپلائی لے کر, بہت ساری وہیکلز تھی, ان کو ناظرین مورٹار کے گولوں کے ساتھ نشانہ بنایا گیا. پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ایک گھر کو تباہ کیا جس میں ان کی فوج جو ہے وہ اندر موجود تھی, پوری کی پوری فوج 10 15 20 ہو سکتے ہیں, وہ اندر ہی مارے گئے. پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے سنائپرز نے 8 اسرائیلی سولجرز کو مارا ہے, 8 کو. یہ ابھی پچھلے چند گھنٹوں کی تفصیلات ہیں. پھر ناظرین وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ایک جوائنٹ آپریشن کیا ہے, 2 ٹروپ کیریئرز کو تباہ کیا ہے جس میں 25 کے قریب اسرائیلی فوجی جو ہیں وہ ہلاک ہوئے ہیں. پھر اب میں 3 سٹیٹمنٹ آپ کے سامنے رکھوں گا مختلف ایکسس سے, جس سے آپ کو اندازہ لگے گا کہ پورے غزہ میں کس حد تک اب لڑائی شدید ہو چکی ہے. وہ کہہ رہے ہیں وائلنٹ کلیشز ان نارتھ ایسٹ آف غزہ. پھر وہ کہہ رہے ہیں فرق کلیشز ود مشین گنز انکرین لائنز آن خان یونس کے, وہ انکرین لائن جہاں سے یہ اندر داخل ہونے کی کوشش کر رہے ہیں. پھر وہ کہہ رہے ہیں فرق کلیشز ویسٹ آف خان یونس. تو یہ کچھ حملوں کی تفصیلات ہے اور آپ کو اندازہ لگا سکتے ہیں کہ حملوں میں بہت زیادہ اور لڑائی میں شدت آ گئی ہے, کیونکہ اسرائیل کو اب یہ لگتا ہے کہ بھئی ان کو ٹائم مل گیا ہے, تو اس ٹائم میں وہ جلدی جلدی غزہ کی جنگ کو سمیٹ لیں, لیکن وہ جتنا آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں اتنا نقصان ان کو اٹھانا پڑتا ہے. اس کے علاوہ ناظرین آپ ناروے کی ایک اور سٹیٹمنٹ دیکھیے. The scale of massacre in Gaza confirms that the war between Israel and Hamas is not a conflict between two equal parties. اب یہ وہ بات ہے جو کوئی اسلامی ملک, کوئی عرب ملک بھی نہیں کر سکا. دیکھیں ایکچولی یہ کوئی جنگ نہیں ہے, جنگ ہوتی ہے 2 ایکول پارٹیز کے درمیان. وہ تنظیم جس کی نہ کوئی نیوی ہے نہ کوئی فضائیہ ہے, او بھائی وہ ایک سب سے ایک طاقتور آرمی جس کو سو کالڈ کہا جاتا ہے, دنیا کے سب سے زیادہ اسلحہ ان کے پاس ہے, ان کے خلاف لڑ رہی ہے. تو یہ کوئی جنگ نہیں ہے, یہ تو انہوں نے مسلط کیا ہوا ہے. مطلب جنگ تو ہوتی ہے 2 ایکول پارٹیز کے درمیان, لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیے کہ حماس نے ان کو کتنی عبرتناک شکست دی ہوئی ہے. تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ آج ایک تو یورپی اتحاد ٹوٹ رہا ہے, وہاں پر ڈویژن ہمیں واضح طور پر نظر آ رہی ہے, اور جو جنگ آپ نے چھیڑی ہے اب آپ کے لیے وہ جیتنا آسانی ہے, ماضی نہیں ہے. جیسے ایلون مسک نے کہا تھا کہ آج امریکہ کی ملٹری مائٹ وہ والی نہیں ہے جو ماضی میں ہوا کرتی تھی, تو آپ نے فیصلہ کر لیا کہ آپ ایک ریاست بنائیں گے. اب 2 ریاستیں نہیں بنا رہے, آپ ایک ریاست, آپ اسرائیل بنانا چاہ رہے ہیں. تو میں آپ کو پھر باوسوخ طور پر کہہ رہا ہوں, اگر یہ ایک ریاست کی طرف مکمل طور پر امریکہ نے بھی بات موڑ دی, حالانکہ انہوں نے اوپر سے پہلے کہتے رہے کہ 2 ریاستیں بنائیں گے, فلاں کریں گے, لیکن آج جس طرح سے آپ نے ICJ کو کنٹرول کیا, جس طرح سے آپ نے سیز فائر نہیں ہونے دیا, تو بھائی فلسطینی نہیں رہیں گے تو فلسطین کی ریاست کہاں سے ہوگی؟ آپ جو کچھ کر رہے ہیں آپ کے مطابق تو فلسطینی ختم ہو جائیں گے, تو پھر فلسطینی ریاست بھی نہیں رہے گی. لیکن یہ آپ کی خام خیالی ہے. آپ دیکھیں گے کہ ایٹ دی اینڈ ایک ریاست بنے گی اور پھر وہ فلسطین کی ہوگی, جو کام آپ نے کر ڈالا ہے. اور یہاں پر ناظرین اسرائیل اور قطر کے حوالے سے آخر میں آپ کو اپڈیٹ کرتے ہیں. دونوں کے معاملات بہت زیادہ خراب ہو گئے ہیں, اور اب بڑی خبر یہ سامنے آئی ہے کہ موساد نے دھمکی لگائی ہے. ان کے ہیکرز نے ایک ویڈیو جاری کیا جس میں انہوں نے یہ بتایا ہے کہ جو قطر کے امیر ہیں ان کا ہم سکینڈل لے کر آ رہے ہیں, ان کا کوئی سکینڈل بہت بڑا ہم ریلیز کرنے جا رہے ہیں. تو قطر اور اسرائیل کے جو معاملات ہیں وہ بہت کشیدہ ہو چکے ہیں. حالانکہ آپ دیکھیے کہ ابھی جو مذاکرات ہو رہے ہیں اس میں قطر ہے اور موساد کا چیف بھی وہاں پر بیٹھا ہوا ہے, اور اس میں بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ پورے ویسٹ نے قطر کے ساتھ کھڑا ہوا ہے, نہ کہ انہوں نے اسرائیل کی مذمت کی اور قطر کے ساتھ جا کر کھڑا ہوا ہے. اچھا, اب یہ جو سکینڈل آ رہا ہے یا یہ جو ان کی آپس میں ٹھن گئی ہے, جو آمنے سامنے آ گئے ہیں, یہ امپورٹنٹ کیوں ہے؟ دیکھیں یہ ایک کال ہے عربز کے لیے, ان کے لیے ویک اپ کال ہے کہ غفلت سے جاگ جائیں. ابھی تو قطر ان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے, اسرائیل کے ساتھ پوری طرح سے ابھی مذاکرات کروا رہا ہے, اور قطر کا یہ حشر انہوں نے کیا. وہ یار یہ کوئی چھوٹی بات ہے؟ مطلب قطر کے امیر, یہ مطلب ان کا نظام, ان کا کلچر, بہت سارے معاملات ان کے مختلف ہیں, اور موساد ایک بیان جاری کر کے کہہ رہی ہے کہ ہم اس کا کہنا, اس میں انہوں نے شرٹ لیس ایک تصویر بھی امیر قطر کی لگائی ہوئی ہے. سو آپ تو وہاں پر ایک مطلب ڈی اسٹیبلائزیشن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں.
کہ بھائی اس کی کوئی ایسی چیز آپ سامنے لے آئیں وہاں پر عوام مطلب معاملات، آپ کو پتہ ہے عرب سپرنگ جس طرح سے ہوا، جس طرح عربوں میں معاملات پھر خراب ہو جاتے ہیں، کیونکہ وہاں پر مطلب ایک بادشاہت ہے، تو کب پھر عوام کا اچانک سا عجیب سا ریاکشن آ جاتا ہے. تو یہ ان کو سمجھنا چاہیے کہ بھئی موساد آپ کے ملکوں کو کس طرح سے ڈسٹیبلائز کر رہی ہے، ان ملکوں کو جو کہ ان کے ساتھ جا کر کھڑے ہوئے ہیں. تو یہ عربوں کو سوچنا چاہیے کہ ادھر وہ اتنا زور لگا رہے ہیں یار، وہ یو این کی فنڈنگ بند کر رہے ہیں کہ بھائی تم کھانا اندر کیوں دے رہے ہو، حالانکہ کھانا پہلے ہی نہیں پہنچ رہا، پہلے لوگ وہاں پر بھوکے ہیں، تو جو تھوڑا بہت جا رہا ہے وہ اس کی بھی فنڈنگ بند کر رہے ہیں، اور تم کیا کر رہے ہو، تم ادھر سے کھانے بھیج رہے ہو ان کو. تو یہ اگر آپ آج فلسطین کو بچانے کے لیے نہیں جاتے اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جناب آپ سگے بن کر رہ لیں گے، تو آپ سگے بن کر نہیں رہ سکتے. ٹھیک ہے، پہلی بات تو یہ ہے، میں آپ کو ایک بات بتا رہا ہوں، یہ ایک ایسا انقلاب ہے جو اس کے راستے میں آ کر کھڑا ہوگا وہ پھر ختم ہو جائے گا. میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ ہماری والی سائیڈ پہ کچھ بیٹھے ہوئے نا اور ادھر جا کر ان کی حسرتیں ہیں ہمارے ساتھی، لیکن اندر سے دل ان کے ادھر ان کے لیے دھڑکتے ہیں. تو یہ اگر آج نہیں کھڑے ہوتے فلسطین کے لیے تو پھر یہ ان کے لیے سب سے بڑے مسائل ہوں گے. آج فلسطین کی آزادی کو آپ نہیں آپ روک سکتے، آپ جتنا مرضی زور لگا لیں، آپ یہ ساری طاقتیں دنیا کی آ جائیں، اب جس طرح معاملات چلے گئے ہیں، آپ تو گریٹر اسرائیل بنانے کی کوشش کر رہے ہیں نا. میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں، آپ کا منی اسرائیل بھی نہیں بچنا. ٹھیک ہے، آپ بھول جائیں گے، آپ دیکھیں گے وقت آئے گا. آپ بمباری کر لی، آپ نے لوگوں کی نسل کشی کر رہے ہیں، آپ کھانا جانے نہیں دے رہے، لیکن ایٹ دی اینڈ آپ دیکھیں گے جب یہ جنگ چلے گی اور یہ جنگ ایک عالمی جنگ کی طرف جا رہی ہے، تو ایٹ دی اینڈ جو فاتح ہوگا وہ فلسطین اور اس کے اتحادی ہوں گے، آپ نہیں ہونے والے ہیں. یہ تاریخ آپ کو بتائے گی. یہ عام ترین اور تازہ ترین حقائق تھے جو کہ آپ کے سامنے شیئر کیا. آپ انہیں رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اجازت اللہ حافظ.